الشرط الثامن استقبال القبلة، والدليل قوله تعالى: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم. بعد، قال الله تعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاة خاشعون. ان شاء اللہ آج کے درس میں شروط الصلاۃ میں سے جو چند شرطیں باقی رہ گئی ہیں، یعنی کل نو شرطیں حنابلہ کے نزدیک، ان میں سے تقریباً سات ہو چکی ہیں: الاسلام والعقل والتمیز ورفع الحدث وازالۃ النجاسہ وستر العورہ ودخول الوقت، یہاں تک ہو چکا ہے. باقی دو شرطیں باقی ہیں، وہ یہ ہے: واستقبال القبلہ والنیۃ، قبلے کی طرف رخ کرنا اور نماز کے اندر نیت کرنا. قبلے کی طرف رخ کرنا نماز کے اندر شرط ہے، قبلے کی طرف رخ کرنا نماز میں شرط ہے. یا تو آپ کعبہ اپنے آنکھوں سے دیکھیں، اگر مکہ میں ہوں، اللہ ہم سب کو پہنچائے، تو ایسی صورت میں آپ کو کعبے جو بنیان ہے، عمارت ہے، اس کی طرف رخ کرنا ضروری ہے. لیکن اگر آپ دور ہوں یا دوسرے ملک میں ہوں اور آپ نہ دیکھ رہے ہیں اپنے آنکھوں سے، تو ایسی صورت میں اس سمت کی طرف جس طرف کعبہ ہے، قبلہ ہے، اس طرف آپ کو رخ کرنا ضروری اور لازم ہے. نماز کی شرطوں میں سے ایک شرط قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا ہے. اگر آپ نے نماز کے اندر قبلے کی طرف رخ نہیں کیا جان بوجھ کر، تو ایسی صورت میں آپ کی نماز صحیح نہیں ہوگی. پہلے آپ کو معلوم ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے، مکہ میں بھی اور مدینہ میں بھی. لیکن مدینہ کے بارے میں کہ اللہ کے رسول جب مدینہ پہنچے ہجرت کے بعد، 16 مہینے یا 17 مہینے اللہ کے رسول بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے. آپ کی خواہش یہ تھی کہ آپ کا قبلہ بدل جائے، آپ کے باپ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام قبلہ کعبہ کی طرف آپ کا رخ ہو جائے. اور اسی کو اللہ رب العالمین نے اس طرح سے فرمایا: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولين قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا، کہ یقیناً ہم آپ کے چہرے کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ آسمان کی طرف دیکھ رہا ہے، کسی لیے تاکہ آپ کا قبلہ بدل جائے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ہم آپ کے لیے قبلہ بدل دیں گے جس سے آپ راضی ہو جائیں گے. فولِ وجہ کا شطر المسجد الحرام، تو آپ اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف کیجیے، یعنی کعبے کی طرف، قبلے کی طرف کیجیے. اور سب کو حکم دیا کہ تم سب قبلے کی طرف اپنا رخ کرو، یعنی نماز کی حالت میں یہ حکم اترا. تو یہودی اور عیسائی لوگ پہلے یہ کہتے تھے کہ یہ کیا ہو گیا ہے، کہ یہ ہمارے دین کی مخالفت کر رہا ہے اور قبلہ ہمارا جو ہے اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہا ہے. اور ایسا بھی کہتے تھے کہ قریب ہے کہ جس طرح انہوں نے ہمارے قبلے کی طرف اتباع کی ہے، قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں، اسی طرح کل وہ ہمارے دین کی بھی اتباع کر لیں گے. لیکن ان کا یہ بھیجا خیال تھا، جھوٹھی ان کی تمنا اور آرزویں تھیں. پھر اللہ رب العالمین نے اپنے فضل و کرم سے آپ کا رخ، آپ کا قبلہ نماز کے لیے بیت اللہ بنا دیا، مسجد حرام بنا دیا. تو جب اللہ رب العالمین نے آپ کا قبلہ بیت اللہ بنا دیا، کعبہ کو بنا دیا، تو ایسی صورت میں وہ کہنے لگے: سیقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، کہ بے وقوف اور پاگل لوگ کہیں گے کہ پہلے جس قبلے پر تھے ان کو اس سے کس چیز نے بدل دیا. تو پھر اللہ رب العالمین فرمایا کہ مشرق و مغرب اللہ رب العالمین ہی کا ہے،
کسی سمت کی طرف رخ کرنا کروانا یہ اللہ کا حکم ہے. اگر اللہ رب العالمین کہے اس طرف رخ کرنا ہے تو وہ اللہ کا حکم ہے. تو پہلے اللہ نے حکم دیا تھا کہ کعبہ کی بیت المقدس کی طرف آپ کا رخ ہو, تو آپ اس طرح کر رہے تھے. اور جب اللہ رب العالمین حکم دیا کعبے کی طرف کیا جائے تو اس طرح سے کر رہے ہیں. تو اس میں لوگوں کے لیے آزمائش ہے کون اللہ کی بات کو مان رہے ہیں اور کون نہیں مان رہے ہیں. پہلے حال آپ کا قبلہ بدل گیا, تو اب اس قبلے کی طرف رک کر کے نماز پڑھنا ضروری اور لازم ہے. اگر نماز کے اندر آدمی اگر قبلے کی طرف رخ نہیں کرے گا تو نماز ہی نہیں ہوگی جان بوجھ کر. انشاءاللہ اس کی تفصیل آگے آ رہی ہے. اسی سورہ میں سورہ بقرہ کے اندر آپ نے پھر دوسری مرتبہ اللہ نے فرمایا وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ, اور آپ جہاں کہیں سے بھی نکلیں آپ اپنا رخ کعبے کی طرف کیجیے. وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمُ اللَّهُ غَافِلٌ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اور یہ آپ کے لیے اپنے رب کی طرف سے حق ہے اور اللہ رب العالمین جو کچھ تم کر رہے ہو اس سے غافل نہیں ہے. پھر اللہ نے تیسری مرتبہ کہا وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ, اور آپ جہاں بھی نکلیں تو اگر آپ کو نماز پڑھنا ہے تو آپ اپنا چہرہ قبلے کی طرف کیجیے, کعبے کی طرف اپنا رخ کیجیے. وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ, اور تم سب کہیں بھی ہو اپنا چہرہ اپنا رخ قبلے کی طرف کرو, یعنی نماز کی حالت میں. تو تین مرتبہ اللہ رب العالمین نے قبلے کی طرف رخ کرنے کا حکم دیا ہے, جس سے نماز کے اندر قبلے کی طرف رخ کرنا اس کی اہمیت معلوم ہوتی ہے. اور اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام جب بھی نماز پڑھتے تب قبلے کی طرف منہ کر کے ہی پڑھتے تھے. جیسے کہ جابر کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول یصلی علی راحلتی حیث توجد, کہ نفلی نماز آپ اپنی سواری پہ پڑھتے, جب فرض کا ارادہ کرتے نازل واستقبل قبلہ تو نازل ہوتے اور قبلے کی طرف رک کر نماز پڑھتے. کیونکہ نفلی نماز میں سفر کی حالت میں سواری پر قبلے کی طرف رکنا ضروری لازم نہیں ہے, یعنی فرض نماز میں ضروری اور لازم ہے کہ آپ قبلے کی طرف رخ کریں, لیکن نفل نماز میں ضروری نہیں ہے, نفل نماز میں شرط نہیں ہے. اللہ کے رسول سواری پر ہوتے سفر میں تو جس طرف بھی سواری کا چہرہ ہوتا ویسے ہی آپ نماز پڑھتے ہیں, لیکن فرض میں لازم اور ضروری ہے کہ آپ قبلے کی طرف متوجہ ہوں, اسی لیے آپ نازل ہوتے سواری سے واستقبل قبلہ. لیکن جو شخص معذور ہو, معلوم نہیں ہے, جاہل آدمی ہے, معلوم نہیں ہے قبلہ کس طرف ہے, تو ایسی صورت میں بھی کوئی حرج نہیں ہے, آدمی اپنے اجتہاد کے مطابق کعبے کا رخ کر کے نماز پڑھے گا. لیکن اگر اس نے اجتہاد کے بعد نماز پڑھ لی اور بعد میں معلوم ہوا کہ جس طرف انہوں نے رخ کیا تھا اس طرف کعبہ نہیں تھا, تو ایسی صورت میں کیا کرے گا, نماز کو دہرائے گا یا نہیں دہرائے گا؟ تو کچھ علماء کہتے ہیں کہ نماز کو دہرائے گا اور کچھ کہتے ہیں کہ نہیں دہرائے گا. بہرحال وہ اس کو اختیار ہے, یعنی آپ نے اجتہاد کیا, سفر میں تھے, کس جگہ میں تھے, معلوم نہیں ہے قبلہ کس طرف ہے, تو آپ نے اپنے اجتہاد کے مطابق نماز پڑھ لی, بعد میں معلوم ہوا کہ آپ کا جو رخ تھا وہ صحیح نہیں تھا, تو ایسی صورت میں آپ کی وہ نماز صحیح ہوئی یا نہیں صحیح ہوئی؟ تو علماء کو اس میں دو قول ہیں, آپ کو اختیار ہے. لیکن بہتر یہ ہے کہ اگر آدمی کو وقت ملے اور ابھی وقت باقی ہے تو پھر اس نماز کو دوہرا لے, لیکن اگر وقت نہیں ہے تو پھر کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اس میں دو قول موجود ہیں. اسی طرح آدمی بیمار ہے, معذور ہے, قبلے کی طرف اس کو معلوم نہیں ہے, بند ہو گئے سر, ہاں اس کو معلوم نہیں ہے, اس کو معلوم ہے قبلہ اس طرف ہے, لیکن بیماری کی وجہ سے وہ عاجز ہے اور اس کو کوئی قبلے کی طرف منہ نہیں کر رہا ہے, یعنی اکیلا ہو گیا ہے, کیسی بھی شکل ہو, تو ایسی صورت میں بھی وہ جس طرح سے چاہے نماز پڑھ لے گا, کیونکہ وہ معذور ہے, بیمار ہے, اپنا چہرہ قبلے کی طرف نہیں کر سکتا ہے, تو اس کے لیے بھی جائز ہے کہ وہ جس طرح سے ہو ایسی نماز پڑھ لے. تو اللہ رب العالمین نے ہمیں نماز کے اندر قبلے کی طرف رخ کرنے کا حکم دیا ہے, اور یہ نماز کی شرطوں میں سے ایک شرط ہے, لیکن یہ فرض کے اندر لازمی یا ضروری ہے, لیکن نفل کے اندر سفر میں سواری پر یہ لازمی اور ضروری نہیں ہے, اسی طرح آدمی اگر ہوائی جہاز میں ہے, ٹرین میں ہے, معلوم نہیں ہے کس طرف قبلہ ہے, تو اپنے اجتہاد کے مطابق رخ کر کے نماز پڑھ لے گا. نفلی نماز میں بھی بہتر یہ ہے کہ پہلے قبلے کی طرف رخ ہو, بعد میں کہیں بھی سواری چلے جائے کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود بھی جس طرح سے میسر ہو آدمی نفلی نماز پڑھ سکتا ہے سفر میں.
اللہ کے رسول پر جب قبلے کا حکم نازل ہوا تو ایک صحابی کہتے ہیں وہ گئے اللہ کے رسول کے پاس نماز پڑھے عصر کی نماز. یہ حکم جو نازل ہوا تھا قبلے کی طرف رخ کرنا کعبے کی طرف, یہ عصر کی نماز نازل ہوا تھا. تو ایک آدمی گئے قبا, ایک جگہ مشہور ہے, وہاں پر گئے جہاں اللہ کے رسول پہلے نازل ہوئے تھے. تو دیکھا کہ لوگ وہاں پر بین الناس و بقبا فی صلاۃ الصبح, صبح کی نماز میں وہ ان کا چہرہ بیت المقدس کی طرف تھا, شام کی طرف تھا. تو صحابی نے اللہ کے رسول کے ساتھ نماز پڑھی تھی کس حالت میں, کس طرف, کعبے کی طرف. تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول پر قرآن اترا ہے, وہ عمر یستقبل قبلہ, اور آپ کو حکم دیا گیا ہے کہ آپ قبلے کی طرف رخ کریں یعنی کعبے کی طرف. فاستقبلوا, تو تم بھی کعبے کی طرف رخ کرو. تو ان کا چہرہ شام کی طرف تھا تو وہ گھوم کر کعبے کی طرف ہو گئے, یعنی گویا کہ یہاں پر ان کا چہرہ تھا, امام اس طرف تھا اور مقتدی اس طرف تھے, تو پورا امام گھوم گیا اور امام آگے آ گیا اور پھر صفحے پیچھے ہٹ گئی. تو پورا وہ چکر لگا کر پھر کعبے کی طرف انہوں نے رخ کیا, یعنی نماز ہی کی حالت میں, نماز کو انہوں نے توڑا نہیں بلکہ نماز ہی کی حالت میں انہوں نے چکر لگا کر کعبے کی طرف انہوں نے رخ کر دیا. تو اس حدیث میں بھی یہ معلوم ہوا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ نے حکم دیا, وہ عمر, اور حکم دیا گیا کہ کعبے کی طرف رخ کریں. پھر اس صحابی نے ان صحابہ کرام کو بھی حکم دیا کہ وہ بھی نماز کی حالت میں کعبے کی طرف رخ کریں. اسی طرح ایک صحابی اللہ کے رسول کے پاس آئے, مسجد میں نماز پڑھی, مشہور حدیث ہے, انشاءاللہ کبھی موقع ملا تو پوری حدیث آئے گی. تو اس میں یہ ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے آخر میں اس صحابی کو بتایا کہ کس طرح سے نماز پڑھو, کہا اذا قمت الى الصلاۃ فاسبغ الوضوء, جب تم نماز پڑھو تو اچھی طرح سے وضو کر لو, ثم استقبل قبلہ, پھر قبلے کی طرف متوجہ ہو. یعنی اس کو نماز پڑھنے کے لیے یہ حکم دیا کہ سب سے پہلے یہ شرط ہے وضو کے بعد کہ قبلے کی طرف رخ کرو. اسی طرح اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا, جس نے ہماری طرح نماز پڑھی اور ہمارے قبلے کی طرف اس نے رخ کیا, تو ایسی صورت میں اور ہماری قربانی کھائی اور ہماری طرح انہوں نے ذبح کیا, فذلک المسلم الذی له ذمۃ اللہ وذمۃ رسوله, تو یہ مسلمان ہے جس کے لیے اللہ اس کے رسول کا ذمہ داری ہے, یعنی اس کا خون اور مال محفوظ ہے. تو یہاں پر بھی اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک چیز بتائی کہ مسلمان ہونے کی شرط یہ ہے کہ وہ قبلے کی طرف رخ کرے, یعنی وہ نمازی ہو, نماز پڑھنے والا ہو. تو ان احادیثوں سے یہ معلوم ہوا کہ نماز کے اندر قبلے کی طرف رخ کرنا ضروری اور لازم ہے, تو یہ ایک شرط ہے. اگر اس سلسلے میں کوئی سوال ہو جو چیز گزری اس کے علاوہ تو بتائیے, ورنہ پھر جو آخری شرط ہے اس کی طرف منتقل ہو جائیں. یعنی قبلے کے سلسلے میں کوئی سوال؟ اس کے بعد جو جی نہیں, بیت المقدس تھا ان کا قبلہ, جی جب بدل دیا گیا تو وہ لوگ ناراض ہو گئے, اور اسی طرح ان کی کتابوں میں بھی اس چیز کا اشارہ تھا کہ آپ کا جو قبلہ ہوگا وہ بیت الکعبہ ہوگا یعنی بیت اللہ ہوگا. اگر اس کو بدل نہ دیا جاتا تو کہتے کہ یہ کیسے رسول ہیں, ان کا یہ قبلہ اصلی وہ ہے, یعنی اس میں شک و شبہ ڈال دیتے. لیکن اللہ رب العالمین اپنے فضل و کرم سے آپ کا چہرہ قبلے کی طرف کیا, کعبے کی طرف کیا. دکھ جی جی کہ اگر ٹرین وغیرہ میں سفر کرتے ہیں تو اگر ہم فیصلہ کر لیتے ہیں یہ قبلہ ہے اور ہم نماز فرض نماز شروع کر دیتے ہیں, پھر وہ جو ٹرین چلتی ہے پھر اپنا ڈائریکشن بدلتی ہے تو وہ ایسی نماز ہے, ایسی صورت میں ہم کیا معذور ہیں؟ کیا ہیں معذور, ہمارے پاس عذر ہے. لیکن جتنا ہو سکے آدمی کو قبلے کی طرف ہی رخ کرنا چاہیے, لیکن اگر ٹرین ادھر ادھر ہو رہی ہے تو پھر یہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے, یہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها فاتقوا اللہ ما استطعتم, جتنی طاقت اتنا ہم ڈر رہے ہیں, تو ایسے اس میں کوئی حرج نہیں, اللہ عالم, یعنی کیونکہ یہ ہمارے ارادے سے خارج چیز ہے, اور وقت پر نماز پڑھنا ضروری ہے, اور یہ پورے وقت میں ٹرین چلتی رہتی ہے, تو ایسے صورت میں ہمیں وقت پر ادا کرنا ہے. اب ادھر ادھر اگر قبلہ ہو گیا تو اس میں ہمارے پر کوئی گناہ نہیں انشاءاللہ. اس کے بعد آخری جو شرط ہے نویں, النیہ, نیت کے بارے میں گزرا کہ نیت کچھ علماؤں کے نزدیک نماز کی شرط ہے اور کچھ کے نزدیک کیا ہے, رکن ہے. یہ اختلاف صرف لفظی ہے,
نیت ہر حالت میں ضروری ہے، چاہے آپ کو اس کو شرط مانیں یا رکن مانیں۔ تو مالکیوں کے نزدیک اور شافعی کے نزدیک تقریباً نیت کیا ہے؟ رکن ہے، اور حنابلہ کے نزدیک شرط ہے۔ شرط چیز سے باہر ہوتی ہے اور رکن اندر ہوتی ہے۔ تو گویا نیت کیا ہے، اس میں آدمی کو فرق نہیں کر پاتا ہے کہ اندر ہے کہ باہر ہے، یا نیت آپ کر رہے ہیں تو نماز سے پہلے کر رہے ہیں تو یہ کیا ہے؟ شرط ہے۔ تو نیت نماز تکبیر تحریم سے پہلے ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ یہ شرط ہے، حالانکہ نیت کا پوری نماز کا ہونا ضروری ہے، تو یہ رکن بھی آ گئی۔ تو اختلاف صرف لفظی ہے، صرف الفاظ میں اختلاف ہے، حقیقت میں کوئی اختلاف نہیں ہے۔ شرط مانیں یا رکن مانیں، دونوں ضروری اور لازم ہے کہ آپ نیت کریں۔ اللہ نے فرمایا وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، اور ان کو نہیں حکم دیا گیا مگر صرف اس چیز کا کہ صرف اللہ ہی کے لیے اپنا کام کریں، عبادت کریں۔ انما الاعمال بالنیات، اللہ کے فرمایا کہ عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ تو نماز کے لیے نیت ضروری ہے۔ نیت کا مطلب کیا ہے؟ اس سے پہلے تفصیل سے گزرا کہ آدمی کا پختہ ارادہ ہو کسی کام کے کرنے پر، اللہ کی رضا مندی کے لیے، قرب حاصل کرنے کے لیے۔ اور نیت زبان سے کہنا یہ بدعت ہے۔ آپ کہیں کہ میں نے ظہر کی نیت کی، عصر کی نیت کی، یہ بدعت ہے، صحیح نہیں ہے۔ ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ کہیں بھی اللہ کے رسول یا صحابہ کرام سے کہیں بھی مروی نہیں ہے کہ وہ نماز کے لیے جب کھڑے ہوتے تو ظہر سے کہتے کہ میں اس نماز کے لیے نیت کر رہا ہوں۔ اور آہستہ کہنا بھی جائز نہیں ہے، نیت کی جگہ ہے وہ دل ہے۔ تو آہستہ آپ کہیں، اپنے آپ کو سنائیں، تب بھی بدعت ہے، تب بھی صحیح نہیں ہے۔ کسی بھی صورت میں نیت کو زبان سے ادا کرنا جائز نہیں ہے، چاہے زور سے ہو یا آہستہ سے، کیونکہ اس کی جگہ ہے دل ہے، قلب ہے۔ اسی لیے نیت کس طرح کی جائے گی؟ دل کا ارادہ ہے، دل کا ارادہ یہ نیت ہے۔ آپ وضو کر رہے ہیں، نماز کے لیے جا رہے ہیں، یہ آپ کی نیت ہے۔ تو دل کے اندر آپ کا پختہ ارادہ آ گیا تو یہی آپ کی نیت ہے۔ آپ کس کام کے لیے جا رہے ہیں؟ ابھی آپ وضو کر کے جا رہے ہیں مسجد، تو یہ آپ کا ارادہ ہی آپ کو اس طرح لے جا رہا ہے۔ آپ سے کوئی بھی پوچھے گا تو آپ کہیں میں نماز کے لیے جا رہا ہوں، تو یہی ہے جو آپ کی نیت ہی، آپ نے اس کو ادا کر دیا باہر۔ تو نیت جو ہے وہ دل کے اندر ہوتی ہے، کیونکہ ارادہ اور نیت اس کی جگہ دل ہے۔ تو اسی لیے زبان سے کہنا جائز نہیں ہے، بلکہ بدعت میں شمار ہوگا۔ اسی طرح نماز کے لیے نیت میں یہ بھی ضروری ہے کہ تعین العبادہ، تعین العبادہ یعنی عبادت کی تعین کرنا کہ آپ کون سی نماز پڑھ رہے ہیں، فرض پڑھ رہے ہیں کہ نفل پڑھ رہے ہیں۔ تو وہ دل میں ارادہ ہوتا ہے، دل میں ہی ارادہ ہوتا ہے۔ پھر یہ ظہر ہے یا عصر ہے، آپ ظہر کے لیے کھڑے ہوئے تو آٹومیٹک آپ کے دل میں یہ ہے کہ یہ ظہر کی نماز ہے اور ظہر کی نماز پڑھ رہے ہیں۔ لیکن اگر آپ غافل ہیں، معلوم نہیں ہے، تو پھر یہ آپ کی نیت اس میں گڑبڑی ہوگی۔ تو نیت میں ضروری ہے کہ آپ کی عبادت کی تعین ہو جائے کہ کون سی عبادت آپ کر رہے ہیں۔ تو نیت کا ایک بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس میں عبادت کی تمیز ہو جاتی ہے، کون سی عبادت کر رہے ہیں، کون سی نہیں کر رہے ہیں۔ تو اس چیز کا لحاظ ضروری ہے۔ اب نیت میں سے اور بھی کچھ مسائل ہیں، نیت کے مسائل، جیسے آپ نیت کر رہے ہیں کس کی؟ ظہر کی۔ تو کیا آپ اسی ظہر کی نماز میں نیت کو بدل کر عصر کی پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے ہیں۔ یعنی فرض کی نیت، یعنی اس کو کہتے ہیں نیت کو بدلنا، نیت کو بدلنا۔ تو نیت کے بدلنے کے چند شکلیں ہیں، صورتیں ہیں، ان میں سے یہ ہے کہ آپ فرض کو فرض سے منتقل کریں، تو یہ صحیح نہیں ہے۔ یعنی ظہر پڑھ رہے ہیں، ظہر کی نماز کے اندر ہی آپ عصر کی نماز کی نیت کریں، تو یہ صحیح نہیں ہے، یہ صحیح نہیں ہے۔ اسی طرح آپ نفل پڑھ رہے ہیں اور اسی نفل سے فرض کی نیت کریں، یعنی آپ سنت پڑھ رہے تھے دو رکعت اور پھر اس کی نیت آپ بدل دیے فرض کی، تو یہ بھی صحیح نہیں ہے۔ ایک سنت پڑھ رہے ہیں ظہر کی، آپ اسی سنت کو دوسری سنت میں منتقل نہیں کر سکتے ہیں، جیسے عصر کی سنت میں یا کسی بھی سنت میں۔ لیکن آپ مطلقاً نفل یہ سنت پڑھ رہے ہیں کوئی، جیسے ظہر کی پڑھ رہے ہیں، پھر آپ نے دیکھا آپ کی جماعت چھوٹ گئی، دیکھا کہ لوگ آ رہے ہیں، کیا ہیں لوگ آ رہے ہیں، ہو سکتا ہے جماعت ہو جائے، تو پھر آپ اس مطلق جو مقید سنت ہے اس کو مطلق نفل میں بدل سکتے ہیں۔ یعنی جو سنت پڑھا ہے ظہر کی پہلے جو پڑھی جاتی ہے، تو آپ نے اس کو کیا کر دیا، اس میں بدل دیا، نفلی سنت بدل کر آپ نے جلدی نماز جماعت کے لیے شروع کر دیا، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تو جیسے کوئی نفل پڑھ رہا ہے، جماعت میں نفل نیت سے شامل ہو سکتا ہے؟ نہیں، یہ مسئلہ اس کے بعد آ رہا ہے
تو یہ نیت کیا فرض سے فرض کی طرح منتقل نہیں ہو سکتے، فرض سے فرض کی طرح منتقل نہیں ہو سکتے، یہ ضروری جاننا ضروری ہے، کیونکہ آپ ایک فرض پڑھ رہے ہیں تو دوسرے فرض میں اس نیت سے نہیں جا سکتے ہیں. اسی طرح آپ نفل پڑھ رہے ہیں، اسی نفل کی نیت کو بدل کر فرض نہیں پڑھ سکتے ہیں، اسی نیت کے اس میں نیت کر کے فرض آپ نہیں پڑھ سکتے ہیں. اسی طرح نیت کے اندر ایک اور بھی چیز ہے کہ آپ امام ہیں، امام ہو سکتا ہے آپ کو کوئی چیز پیش آ جائے اور آپ کیا مقتدی ہو جائیں، تو یہ جائز ہے. نیت امام کی نیت سے مقتدی کی نیت صحیح ہے، جیسے کہ ابوبکر نماز پڑھ رہے تھے اللہ کے رسول آئے تو حضرت ابوبکر کیا ہو گئے؟ مقتدی ہو گئے اور اللہ کے رسول امام ہو گئے. اسی طرح اگر آپ مقتدی ہیں اور امام کو کوئی چیز لائق ہو گئی، وضو ختم ہو گئی یا کوئی بھی چیز، تو اس صورت میں آپ مقتدی کی نیت بدل کے امام کی نیت کر سکتے ہیں. تو یہ نیت امام کی یا مقتدی کی یہ بدلنا جائز ہے، دونوں صورت میں کسی بھی طرح سے جائز ہے. نہیں اس میں کوئی حرج نہیں ہے، ویسی ہی نماز رہے گی، نماز ویسی ہی رہے گی. جیسے اللہ کے رسول داخل ہوئے تو اللہ کے رسول امام ہو گئے، حضرت ابوبکر مقتدی ہو گئے. اسی طرح وہ جو شیخ محمد پوچھا سوال، ایک نفل نماز پڑھ رہا ہے تو اس کے پیچھے ہم فرض پڑھ سکتے ہیں کہ نہیں پڑھ سکتے ہیں؟ تو پڑھ سکتے ہیں. معاذ بن جبل اللہ کے رسول عشاء کی نماز پڑھتے تھے، پھر اپنے قبیلے میں اور اپنے علاقے میں جاتے ہیں، وہ لوگ معاذ بن جبل کا انتظار کرتے ہیں، تو معاذ بن جبل ان کو فرض کی نماز پڑھاتے. معاذ بن جبل کی نماز یہ نفلی ہوتی اور ان کی نماز کیا ہوتی؟ فرض ہوتی. ان کی نماز کیا ہوتی؟ فرض ہوتی. تو ایک نفل کے پیچھے، نفل نماز پڑھنے والے کے پیچھے فرض کی نماز ہو سکتی ہے. اسی طرح کوئی اگر فرض پڑھ رہا ہے، کوئی فرض پڑھ رہا ہے اور آپ اس کے پیچھے نفل پڑھ سکتے ہیں، جیسے کہ آپ نے عصر کی نماز کہیں پڑھ لی، دیکھا کہ یہاں پر لوگ نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ شامل ہو گئے، تو یہ آپ کی نماز کیا ہوگی؟ نفل ہوگی. وہ لوگ فرض پڑھ رہے ہیں لیکن آپ کی نفل ہوگی. جیسے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ابو ذر سے کہا کہ تمہارا کیا حال ہوگا کہ لوگ آئیں گے، عمرا آئیں گے، اور یمیتون صلاۃ وقتہا، نماز کو مؤخر کر کے پڑھیں گے، یؤخرون صلاۃ وقتہا. تو ابو ذر نے کہا اللہ کے رسول آپ کیا ہمیں حکم دیتے ہیں؟ تو اللہ کے رسول نے کہا کہ صل الصلاۃ وقتہا، نماز کو اپنے وقت پڑھ لو، جب ان کے ساتھ تم آ جاؤ، دیکھو کہ نماز لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، وہاں سے گزر ہو تو ان کے ساتھ نماز پڑھ لو، پھر نہ تکن اللہ کے نافل ہے، تو تمہارے لیے نفل ہو جائے گی. تو ان لوگوں کی یہ فرض تھی اور ان کی نفل ہو گئی. تو فرض نماز پڑھنے والے کے پیچھے نفل نماز پڑھنا جائز ہے. اس کی صورت کبھی آتی ہے رمضان میں، کبھی کبھار لوگ تراویح پڑھ رہے ہیں اور آپ کی عشاء کی نماز چھوٹ گئی ہے، تو ایسی صورت میں آپ اپنا فرض جو نفلی سنت پڑھ رہے ہیں اس کے پیچھے پڑھ سکتے ہیں. وہ دو رکعت پڑھ رہے ہیں، دو رکعت پڑھ کے سلام پھر آپ دعا کر پھر مکمل کر لیں، تو یہ جائز ہے. تیسری شکل ہے کہ اگر آدمی جو نماز پڑھ رہا ہے وہ فرض پڑھ رہا ہے اور آپ کی بھی فرض چھوٹ گئی ہے، تو ایسی صورت میں کیا ہے؟ ایسی صورت میں جائز ہے کہ جائز نہیں ہے؟ تو اس میں تین شکلیں ہیں. ایک یہ کہ جو آپ کی فرض کی نماز چھوٹ گئی ہے وہ اور امام کی فرض کی نماز چھوٹ گئی، دونوں برابر ہیں، یعنی آپ کی جو چھوٹ گئی وہ ظہر کی نماز ہے، امام عصر کی پڑھ رہا ہے، تو آپ امام کے ساتھ عصر کی نماز میں ظہر کی نیت سے پڑھ سکتے ہیں، دونوں کی رکعتیں برابر ہیں. اسی طرح اگر آپ کی رکعتیں زیادہ ہیں اور امام کی رکعتیں کم ہیں، مثال کے طور پر آپ کی عشاء کی نماز چھوٹ گئی اور امام فجر کی نماز پڑھ رہا ہے دو رکعتیں، امام فجر کی دو رکعتیں پڑھ رہا ہے، تو ایسی صورت میں آپ اس کے ساتھ عشاء کی نیت سے فجر میں شامل ہو سکتے ہیں، بعد میں دو رکعت مکمل کر لیں گے. لیکن اگر آپ کی رکعتیں زیادہ اور امام کی کم ہیں تو ایسی صورت میں جائز نہیں ہے، یعنی آپ کی چار رکعت چھوٹ گئی عشاء کی، عصر کی، اور امام مغرب کی پڑھ رہا ہے. نہیں نہیں ایسے نہیں، الٹا، یعنی امام کی اگر کیا ہے رکعتیں زیادہ ہیں اور آپ کی کم ہیں، امام کی رکعتیں زیادہ ہیں اور آپ کی کم ہیں، مغرب اور عشاء، امام عشاء پڑھا رہا ہے اور مقتدی کی مغرب باقی ہے، ہاں، تو ایسے صورت میں جائز نہیں ہے، ایسے صورت میں جائز نہیں ہے. یعنی اگر امام کی رکعتیں کیا ہیں زیادہ ہیں اور مقتدی کی کم ہیں، تو ایسے صورت میں اس نیت سے نہیں پڑھ سکتا ہے، لیکن اگر زیادہ ہے مقتدی کی تو پڑھ سکتا ہے. ایک ہی صورت مانا ہے کیا، کون سی؟ کہ اگر مقتدی کی رکعتیں کیا ہیں کم ہیں اور امام کی رکعت کیا ہیں زیادہ ہیں، تو ایسے صورت میں جائز نہیں ہے. نہیں چھوٹ گئی آپ کسی عذر کی بنا پر، تو امام کے پیچھے امام عشاء کی نماز پڑھ رہا ہے
तो पढ़ सकते हैं कि नहीं पढ़ सकते हैं, ये मसला है। कुछ उलमा कहते हैं कि नहीं ऐसा जायज है कि हम इंतज़ार करें, यानी अक्सर गलती की वो है जो मैंने बताया। देख कुछ कहते हैं कि नहीं अब हमारी चुनके ईशा की और वो नहीं, अगर उससे कम तो हम इंतज़ार करेंगे, जहाँ हमारी रकात कम है और इमाम की ज़्यादा है तो इंतज़ार करेंगे, वो एक रकात मुकम्मल कर लें फिर हम दोहरा का जो बाकी उसमें मुकम्मल कर लें। तो कुछ लोग कहते हैं किस तरह जायज़ है, लेकिन अक्सर ये है कि अगर इमाम की रकात क्या है ज़्यादा है और मुख्तदि कम है तो जायज़ नहीं है, अक्सर के नज़दीक ये है। अब ये नियत के बारे में, और नियत की तफसीर अल्हम्दुलिल्लाह इससे पहले गुजर चुकी है। अब इसके बाद जो चीज़ है वो अरकान उस्सला, नमाज के फ़राइज़, नमाज के अरकान। तो नमाज के अरकान हनाबला के नज़दीक 14 है। वह अरकान उस्सलात उसमें दिया हुआ है कि और नमाज के अरकान, नमाज के फ़राइज़ 14 है। उनमें सबसे पहले क्या है, अल-क़ियामु माल कुदरा, खड़ा होना ताकत के साथ। यानी अगर आपको अल्लाह ने ताकत दी है, नमाज पढ़ रहे हैं फिर भी नहीं खड़े हो रहे तो आपकी नमाज सही नहीं होगी, क्योंकि खड़ा होना नमाज में ये रुकन और फ़र्ज़ है, इंशाल्लाह सबकी तफसील आएगी। दूसरे नंबर पे क्या है, तकबीरतुल अहराम या तकबीरतुल तहरीम, अल्लाह अकबर कहना नमाज को शुरू करने से पहले, तो ये भी रुकन है, इसके बगैर नमाज नहीं होगी। यानी आप नमाज के अंदर दाखिल हो गए और आपने तकबीरतुल तहरीम नहीं कही तो आपकी नमाज सही नहीं होगी, ज़रूरी है कि आप उस रकात को दोहराएँ। तो तकबीरतुल तहरीम रुकन है। उसके बाद की जो तकबीरात हैं वो उसमें इख्तलाफ़ है, अक्सर नज़दीक वो सुन्नत शुमार की जाएगी, वो तकबीरतुल इंतकाल जिसको कहते हैं। तो उसके बाद कौन सी है कि अल-क़िरा, कुरान को पढ़ना, कुरान को पढ़ना यानी सूरह फातिहा को पढ़ना नमाज के अंदर, सूरह फातिहा नमाज के अंदर रुकन है। अगर आदमी अकेला पढ़ रहा है तो रुकन है, किसी का इसमें इख्तलाफ नहीं है, सिवाय अहनाफ के नज़दीक। अहनाफ कहते हैं कि कोई भी चीज़ पढ़ेगा उस जायज़ है, लेकिन वो सही नहीं है। अक्सर के नज़दीक सूरह फातिहा अगर आदमी अकेला पढ़ रहा है तो रुकन है, लेकिन अगर मुक्तदी है तो उसमें उलमाओं के नज़दीक इख्तलाफ है, हर एक की दलील है, लेकिन अक्सर राज कौल ये है कि मुक्तदी भी सूरह फातिहा पढ़ेगा, लेकिन उसमें उलमाओं के इख्तलाफात मौजूद हैं, इंशाल्लाह तफसील से इसके बारे में बहस आएगी। उसके बाद है और रुकू, रुकू करना, तो रुकू भी क्या है, नमाज के अंदर रुकन है, फ़र्ज़ है, उसके बगैर नमाज नहीं होगी। वर्रफ़ मिनहु, रुकू से फिर उठना, यानी रुकू करके बाद फिर उठना, समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहना, समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहना ये वाजिब है या सुन्नत है ये इख्तलाफ है, लेकिन रुकू से खड़े होना ये रुकन है, खड़े होना ये रुकन है। उसके बाद सुजूद, सजदा करना, सजदा भी नमाज का एक रुकन है। वाला एतदाल उमिन, फिर सजदे से मोतदिल होना, सजदे से खड़े होना ये भी रुकन है, यानी सजदा किए ज़रूरी है कि आप फिर सजदे से बराबर उठ जाएं, हर हड्डी अपनी जगह पर पहुँच जाए, लेकिन सजदा की इससे थोड़ा सा उठे तो ये आपका सजदा नहीं होगा, ज़रूरी है कि आप अच्छी तरह से मोतदिल हो जाएं। इसी तरह और शर्त है नमाज, ये फ़र्ज़ है, अतुमानीना, सुकून इख्तियार करना, नमाज हर रुकन में सुकून और तुमानीना इख्तियार करना, उसका मतलब है कि आप हर रुकन अदा करने के बाद अच्छी तरह से खड़े हो जाएं, चाहे सजदे में हो तो उस तरह से अच्छी तरह बैठ जाएं, रुकू के बाद अच्छी तरह खड़े हो जाएं, यहाँ तक कि हर हड्डी अपनी जगह पहुँच जाए इत्मीनान और सुकून के साथ, तो ये भी नमाज के अंदर फ़र्ज है। इसके अलावा तरतीब, क्या है तरतीब, यानी पहले आप खड़े होंगे बाद में रुकू करेंगे बाद में सजदा करेंगे, ये नहीं कि पहले सजदा करेंगे या रुकू करेंगे, ये नहीं, बल्कि तरतीब के साथ। तो तरतीब क्या है, नमाज के अंदर फ़र्ज़ और लाजमी है। इसके बाद है अत्तशहुद, अत्तशहुद तशहुदुल आखिर, बीच वाला जो तशहुद है वो रुकन नहीं है, वो वाजिब है, लेकिन आखिरी तशहुद ये रुकन है। वल जुलूस लहू, और उसके लिए बैठना, बैठना ये रुकन है, और उसमें अतहियातुल्लाह वसलात व तैयबात ये पढ़ना ये भी रुकन है, उसके बगैर नमाज नहीं होगी, अगर आपने वो अतहिया तो नहीं पढ़ा तो आपकी नमाज नहीं होगी, ये रुकन है। इसके अलावा उसके लिए बैठना ये एक रुकन है, ये दो रुकन हुए। वसलात वाला नबी, और अल्लाह के रसूल पर दुरूद कहना, अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद कमा सल्लल्लाहु अलैहि इब्राहिम, ये भी कहना ये रुकन है हनाबिला के नज़दीक,
कुछ उलमा के नज़दीक ये रुकन नहीं है, अगर आप पढ़ेंगे तो वाजिब है या सुन्नत है कुछ उलमा के नज़दीक आपकी नमाज हो जाएगी। लेकिन हनाबिला के नज़दीक अगर आपने दुरूद इब्राहिमी नहीं पढ़ी, अल्लाह के रसूल पर दुरूद नहीं भेजा नमाज के अंदर, तो आपकी नमाज बातिल हो जाएगी। हनाबिला के नज़दीक, अब्दुल्लाह बिन मसूद के नज़दीक इसी तरह और दूसरों के नज़दीक ये रुकन नहीं है बल्कि वाजिब है या सुन्नत है, अगर आपने नहीं पढ़ा तो आपकी नमाज हो जाएगी। व तस्लीमतान है, और इसी तरह सलाम फेरना, दो सलाम फेरना, ये भी रुकन है हनाबिला के नज़दीक और सब के नज़दीक। इंशाल्लाह इसके बारे में तफसील से हर एक रुकन और फ़र्ज़ के बारे में तफसील आएगी इंशाल्लाह, और उलमा के जो अक़वाल हैं इख्तलाफात हैं और दलाइल हर एक पर आएंगे इंशाल्लाह। और उसमें सबसे बड़ा पेचीदा मसला जो है वो नमाज के अंदर सूरह फातिहा का पढ़ना मुक्तदी के लिए, ये सबसे बड़ा मुश्किल मसला है इंशाल्लाह, उसकी तफसील आएगी। क्योंकि इससे उसके समझने से ये मालूम होगा कि आप किसी की दूसरी नमाज को बातिल ऐसी नहीं कह सकते हैं जबकि उन्होंने दलाइल से इस चीज़ को लिया है। हाँ, आप जो इख्तियार कर रहे हैं वो कर रहे हैं, ये मसला फ़िक़ी मसला है, इज्तिहादी मसला है, अकीदे का मसला नहीं है। यानी कुछ लोग सूरह फातिहा को नमाज में पढ़ना अकीदा समझते हैं, अकीदा नहीं है। उलमा कहते हैं कि ये इज्तिहादी फ़िक़ी मसला है, आपने सूरह फातिहा के पढ़ने को रुकन समझा है, आप पढ़िए, नहीं पढ़े तो आपकी नमाज नहीं होगी। लेकिन अगर दूसरे ने मुक्तदी के लिए उन्होंने रुक नहीं समझा है लेकिन वाजिब समझा है या सुन्नत समझा है या मुक्तदी के पीछे पढ़ने को जायज़ ही नहीं समझा है, तो उनके इज्तिहाद के मुताबिक उनकी नमाज़ सही हो जाएगी। आपकी अगर आप रुकन मान रहे नहीं पढ़ेंगे तो आपकी नमाज सही नहीं होगी। इंशाल्लाह उसकी तफसील आएगी। मिसाल के तौर पर इमाम शाफई सूरह फातिहा के अंदर बिस्मिल्लाह को सूरह फातिहा की आयत समझते हैं और कहते हैं कि बिस्मिल्लाह सूरह फातिहा की आयत है, और इमाम शाफई के नज़दीक सूरह फातिहा पढ़ना मुक्तदी के लिए और इमाम के लिए फ़र्ज़ है, रुकन है। तो अगर शाफई जो कहते हैं कि बिस्मिल्लाह सूरह फातिहा की क्या है आयत है, अगर बिस्मिल्लाह को नहीं पढ़ा तो उसकी नमाज नहीं होगी। लेकिन अक्सर के नज़दीक बिस्मिल्लाह सूरह फातिहा की आयत नहीं है, एक मुस्तकिल आयत है, एक मुस्तकिल आयत है, लेकिन सूरह फातिहा की आयत नहीं है। तो अगर नहीं पढ़ेंगे तो आपकी नमाज हो जाएगी क्योंकि आपने बिस्मिल्लाह को सूरह फातिहा की आयत नहीं माना है। लेकिन शाफी जो मान रहा है वो नहीं पढ़ेगा तो उसकी नमाज नहीं होगी। तो हर कोई अपने इज्तिहाद के मुताबिक अगर अमल कर रहा है दलाइल की रोशनी में, हर एक के पास दलाइल है, तो ऐसी सूरत में उसकी इबादत उस इज्तिहाद के मुताबिक होगी। वरना अगर इस तरह करेंगे तो बहुत सारे मसाइल आपके सामने मुश्किल हो जाएंगे, बहुत सारे मसाइल मुश्किल हो जाएंगे। तो कहने का मकसद ये है कि हर मसले को हम दलाइल की रोशनी में देखें, और उलमाओं ने इख्तलाफ किया है तो क्यों किया है, और सिर्फ आनाफ ही नहीं है जो कहते हैं कि बिस्मिल्लाह सूरह फातिहा को नमाज में मुक्तदी के लिए पढ़ना जायज़ नहीं है, दूसरे भी उलमा हैं, ताकि मालिकी भी जहरी नमाज में उसको मकरूह समझते हैं, और हनाबिला में भी कुछ लोग, हनाबिला में भी कुछ लोग कहते हैं शाफियों के नज़दीक ज़्यादा ये रुकन है और फ़र्ज़ है मुक्तदी के लिए और इमाम के लिए। इसी तरह इमाम बुखारी भी, इंशाल्लाह उसकी तफसील आगे आएगी। इसी तरह कुछ सहाबा किराम भी ऐसे हैं जो कहते हैं कि जहरी नमाज में सूरह फातिहा पढ़ना सही नहीं है, अगर नहीं पढ़े तो आपकी नमाज हो जाएगी। तो कहने का मकसद ये कि मसले को मसले के एतबार से देखें, और ये फ़िक़ी और इज्तिहादी मसला है, और इसी बिना पर लड़ाई झगड़े करना और एक दूसरे को काफिर कह देना और अकीदे के बिना पर, ये गलत है, सही नहीं है। हमारे जो असलाफ थे या जो बड़े बड़े उलमा हैं उन्होंने क्या कहा है, हाँ आप अपने मसले को दलाइल की जरिए रोशनी में पेश कीजिए कि यही सही है और ये हमारी दलीलें हैं, लेकिन सामने वाला अपने इख्तियार के मुताबिक किसी मसले को इख्तियार कर रहा है तो आप अपना मसला पेश करें, लेकिन उस मसले की बिना पर जिसको आपने इख्तियार किया उसके उस मसले को आप बातिल नहीं कर सकते हैं। जैसे कि शेख इब्न बाज़ रहमतुल्लाह ने कहा कि जब उनसे पूछा गया कि जो लोग सूरह फातिहा नहीं पढ़ते जैसे हनफ, और उनके यहाँ सूरह फातिहा पढ़ना जायज़ नहीं है मुक्तदी के लिए, तो क्या उनकी नमाज हो जाएगी, कहा कि उनके इख्तियार के मुताबिक उनकी नमाज हो जाएगी। इसी तरह बहुत सारे मसाइल है, इस तरह से बहुत सारे मसाइल है, सिर्फ एक मसला नहीं है। तो इसीलिए मसाइल को उलमाओं के इज्तिहाद और दलाइल की रोशनी में देखना ज़रूरी है। लेकिन आप जिस मसले को इख्तियार कर रहे हैं उस मसले पर आपको अमल करना ज़रूरी है जिस तरह से आपने इख्तियार किया है। जिस तरह से रुकू के अंदर अगर आपने रुकू पा लिया तो ये जमहूर के नज़दीक अगर आपने रुकू पा लिया तो आपकी रकात हो गई। लेकिन अगर आप ये मान रहे हैं कि रुकू पाने से रकात नहीं होती है तो ऐसी सूरत में आपकी रकात नहीं होगी अगर रुकू में आपने रकात क्षमा कर लिया है, क्योंकि आप रुकू को रकात मानते ही नहीं है।
لیکن دوسرے علماء جمہور کے نزدیک رکوع کے اندر اگر آپ نے نماز پڑھی تو آپ کی رکعت ہو گئی، یہ جمہور علماء کے نزدیک ہے، جیسے کہ ابو بکر کی روایت ہے۔ تو ایسی صورت میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مسائل کو مسائل کے اعتبار سے دیکھیں، اور ان مسائل کی بنا پر جس طرح سے علماء کے اقوال اس طرح سے ہم پیش کریں، یہ نہیں کہ ہم اس کی بنا پر آپس میں جھگڑا کریں اور مسلمانوں میں اختلاف ہو ڈالیں۔ ہاں، آپ اپنا مسئلہ جس کو اختیار کر رہے ہیں آپ پیش کریں اپنی قوت اور طاقت کے ساتھ، لیکن حکمت اور سمجھ کے ساتھ۔ چھوٹے چھوٹے مسائل پر آپ اختلاف کریں کہ مسلمانوں میں اپنا فوٹ ہو جائے، جیسے رفع الیدین ہے، علماء کے نزدیک کی سنت ہے کرنا، اللہ کے رسول کی سنت ہے، صحابہ کرام کی سنت ہے، اور اللہ کے رسول نے کیا ہے ہمیشہ۔ لیکن اگر کسی نے نہیں کیا تو کیا اس کی نماز باطل ہو جائے گی؟ کسی نے بھی اس طرح سے نہیں کہا ہے۔ تو آپ اسی مسئلے کو لے کر آپس میں جھگڑا کریں، اختلاف کریں، یہ کہاں کی بات ہے۔ اسی طرح اور سے بہت سارے مسائل، یہ صرف نماز کے نہیں ہے، اور بھی دوسرے بہت سارے مسائل ہیں۔ تو انشاءاللہ اس مسئلے میں خاص کر کے تفصیل سے بحث آئے گی انشاءاللہ۔ امام بخاری رحمہ اللہ کی کتاب ہے القراء خلف الامام یا جزء القراء، کہ امام کے پیچھے سورۃ فاتحہ کو پڑھنا۔ تو امام بخاری رحمہ اللہ کا یہ قول ہے کہ سورۃ فاتحہ امام ہو یا مقتدی ہر ایک کے لیے پڑھنا ضروری ہے، اور اس میں انہوں نے بہت ساری دلائل پیش کیے ہیں، اور یہ بہت مضبوطی دلیل ہے۔ لیکن کہنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ کس کو اختیار کریں، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس مسئلے کی بنا پر اختلافات اور جھگڑے نہ کریں، کیونکہ یہ چیز جب صحابہ کرام سے ثابت ہے تو صحابہ کرام کی نماز کو آپ کیا کہیں گے؟ صحابہ کرام کی نماز کو کیا کہیں گے؟ احناف کے علاوہ دوسری کی نماز کو کیا کہیں گے؟ ان کا اپنا اجتہاد ہے، ہاں آپ اپنا صحیح مسئلہ بتا دیں۔ تو اس طرح سے اور بھی مسئلہ، لیکن ان شاء اللہ اس کے بارے میں اور تفصیل آگے آئے گی ان شاء اللہ۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں جس طرح سے اللہ کے رسول نے کہا صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز اس طرح سے پڑھو جس طرح سے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا، اس طرح پڑھنے سے پڑھنے کی ہمیں توفیق دے، اور اللہ رب العالمین ہمیں اختلافات سے اور انتشار سے بچائے۔ آمین سمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔